چترال کے سیاحتی اور پرفضا مقام مستوج میں جنگ امان میموریل پولو ٹورنامنٹ کا آغاز ہو گیا، جس میں 16 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی ونگ کمانڈر 144 ونگ لیفٹیننٹ کرنل عامر مسعود عارف تھے، جبکہ دیگر مہمانوں میں ایڈوکیٹ سپریم کورٹ خالد حسین تاج، چیف پولو کوچ آفتاب عالم آفتاب کے علاوہ علاقہ کے دیگر معززین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ میرا مقصد جو ہے اس کو جو ہمارے ملک میں ہمارے گاؤں میں جو ٹوریزم ہے وہ مطلب پروموٹ ہو، اور جو ہمارے گاؤں کے جو لڑکے ہیں وہ لائک جو باہر سے پولو پلیئرس آتے ہیں، جو بڑے اسٹار پلیئرس آتے ہیں، ان کے ساتھ میچ کھیلے اور وہ آگے جائے، آگے جا کے مطلب ہمارا جو گاؤں ہے اس کا نام روشن کرے اور اچھے اچھے پرفارمنس دے۔ ایونٹ کے آرگنائزر محمد علی تاج کا کہنا تھا کہ اس ٹورنامنٹ کا واحد مقصد اپنے علاقے میں ٹوریزم کی پروموشن کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کو صحت بخش پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے۔ پولو چترال کا قدیم اور روایتی کھیل ہے جس میں ہر عمر کے افراد خاص دلچسپی رکھتے ہیں۔ ٹورنامنٹ کا باقاعدہ مزہ دوبالا کرنے کے لیے لوکل میوزک نے بھی لوگوں کو خوب محسوس کیا۔ اور جو پولو ہی ہمارا قومی کھیل ہے اور اس سے ہمارے جو چترال کی ثقافت ہے وہ پروموٹ ہو رہے ہیں، اور ہم جو اس ٹورنامنٹ کو آرگنائز کر رہے ہیں اس کا ہم تہ دل سے وہ شکر گزار ہیں کہ وہ ہمیں ایک پلیٹ فارم دیا ہے ہم نے جو ٹیلنٹ اور جو اسکلس ہے وہ دکھانے کے لیے۔ اس طرح کے ایونٹ سے جہاں چترال کی روایتی کھیل کو فروغ ملے گا، وہیں پہ نوجوان کھلاڑیوں کو بھی اپنی صلاحیتیں منوانے کے لیے بہترین پلیٹ فارم میسر ہوں گے۔ اشتیاق چترالی، سنو پختونخوا، چترال۔